میلے چھوٹے بڑوں کے دل موہ لیتے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں لوگ ایسے میلے دیکھنے کو پہنچتے ہیں جہاں ثقافت کی نمائش ہوتی ہے۔ کئی خوبصورت مناظر کی عکاسی کیا جاتی ہے۔ اس تصویر میں دیکھیے لڑکیاں کنویں پر پانی بھرتی ہوئی نظر آتی ہیں تاکہ معاشرے میں پنجاب کی خوبصورتی کو دکھایا جا سکے۔ پنجاب کی خوبصورتی اس کے علاوہ کچن کی صورت میں بھی آپ کو سکرین پر نظر آ رہی ہوگی، جہاں بچیاں کھانا پکانے کی کوشش کر رہی ہیں۔ اس تصویر میں دیکھیے یہ ایک وادی کشمیر کا حصہ دکھایا گیا ہے۔ اس کلچر میلے میں وادی کشمیر کے رنگ دکھائے گئے ہیں اور کوہالا اور کشمیر کے مضافات کو تصویری شکل میں اور ویڈیو بنا کر دکھائی گئی ہیں تاکہ لوگ اس سے مستفیض ہو سکیں، اپنے کشمیر کے خوبصورت رنگ I'm gonna go to the hospital.